डॉक्टर काहिद अली खान, सम्राट पृथ्वीराज चौहान राजकीय महाविद्यालय अजमेर, सदर शोबे उर्दू। आज हमारे इस लेक्चर का मौजू है उमर खय्याम की रुबाइयात। इससे कबल हमने 3 लेक्चर जो है इसकी तशरीहात के हमने अब यूट्यूब पर डाले हैं। आज रुबाई नंबर 13 पे उमर खय्याम की आगे की रुबाइयात जिनकी तशरीहात और मफ़हूम हमने किया है, उसमें है कि हाले गुलो मुल बादा परस्तान दानंद, न तंग दिलान न तंग दस्तान दानंद, अज़ बेखबरी बेखबरान माजूरन, ज़ौक़ीज़ दरी शेवा के मस्तान दान। जैसा हमें पता है कि उमर खय्याम की रुबाइयात में ज़्यादातर शराब और शराब से मुताल्लिक़ के मौज़ूआत इसमें पेश किए जाते रहे हैं, और उसी की हिमायत में शायर ने यह भी शेर कहा है, ये रुबाई कही है कि हाले गुलो मुल के फूल और शराब की जो कैफियत है उसके हाल के बारे में सिर्फ बादा परस्त लोग ही जान सकते हैं कि उनमें क्या कशिश है, उनमें क्या मज़ा है। ना तंग दिलान न तंग दस्तान दान, और जो तंग दिल हैं, कंजूस हैं, बख़ील हैं, वो लोग अपनी तंग दस्ती के सबब उससे वाकिफ़ नहीं हैं। अज़ बेखबरी बेखबरान माजूरन, और वो बेखबर लोग अपनी बेखबरी के सबब उसके मज़े से, उसके जायक़े से नावाकिफ़ है, माजूर है। ज़ौक़ीज़ दरी शेवा के मस्तान दान, और इसमें ऐसा मज़ा है, ऐसा जायक़ा है कि इसके मज़े को, इसके जायक़े को सिर्फ़ वादा परस्त लोग यानी मस्तान लोग ही जान सकते हैं, और उसी से वो लोग वाकिफ़ हैं। यहाँ सरीह तौर पे शायर ने शराब की हिमायत में शेर कहा है और इस बात की तायीद की है कि जो वादा परस्त लोग होते हैं, जो शराब पीने वाले हैं, वही उसके मज़े से, उसके शेवे से वाकिफ़ होते हैं, और बाकी लोग इसकी हलावत से महरूम रहते हैं, माजूर रहते हैं, उनको इसके जायक़े का इल्म नहीं होता। अब इसमें जो पहलू है वो ये भी हो सकता है कि इसमें शायर अगर वादा परस्ती की हिमायत कर रहा है तो सीधे सीधे शराब के यानी मजाजी माने इस्तेमाल हुए हैं, और अगर हकीकी मानों में लें तो हकीकी मानों के अंदर भी इसकी गहराई, इसकी वसअत, इसकी मानवियत और इसकी जामियत जो है इस रुबाई की बढ़ जाती है। यानी जो लोग इश्क़ हकीकी की शराब पीते हैं या जो उसके इश्क़ के अंदर सरशार हैं, वही लोग जो है इसके मज़े को पहचानते हैं कि इश्क़ हकीकी क्या है और उसका मज़ा क्या है, और उस शराब में जो लताफ़त, जो कैफ़ है, वो लोग उससे वाकिफ़ नहीं होते जो इश्क़ हकीकी से वाकिफ़ नहीं है। तो इसके गहराई के जो माना है वो इश्क़ हकीकी में है, ज़ाहिरी या मजाजी माना जो है वो ज़ाहिरी तौर पर शराब की हिमायत में आती है। इसके अलावा अगली रुबाई है कि दर दहर आँखें नम नीम नाने दारत, या दर खूर खैश हशियाने दारत, खादिम कस बूदन न मखदूम कसी, गोशाद वज़ी के खुश जहाने दारत। बड़ी खूबसूरत और नसीहत आमोज़ रुबाई है जिसमें उमर खय्याम फरमाते हैं, इसमें सब्र, तवक्कुल और क़नाअत की तलक़ीन की गई है। और ये थोड़ा उमर खय्याम के मौजू से हटके है, चूँकि उमर खय्याम के रुबाइयात में मुख्तलिफ़ किस्म के मौज़ूआत मिलते हैं। उसमें तसव्वुफ़ की चाशनी भी है, शराब और रिंद और मस्ती का आलम भी है। यहाँ शायर ने एक नया फ़लसफ़ा यानी सब्र और क़नाअत की तलक़ीन का पेश किया है। इसमें उमर खय्याम कहते हैं कि दर दहर, दहर कहते हैं ज़माने को, दर कहते हैं मेरे को, ज़माने में हर आँखें नीम नाने दर, जो कोई भी शख्स अपने वास्ते आधी रोटी रखता है, नीम कहते हैं आधे को, नान माने रोटी, आधी रोटी रखता है,
یا درخور خیش، یا اپنے کھانے کے واسطے اشیانے دارت، کوئی چیز رکھتا ہے، روٹی نہیں، اس کے علاوہ بھی کوئی اور چیز رکھتا ہے، تو خادم کسبودن نہ مخدوم کس، شاعر کہتا ہے کہ نہ تو وہ کسی شخص کا غلام ہوتا ہے اور نہ ہی اس کا کوئی غلام ہوتا ہے، گوشاد بزی کہ خوش جہانے داری، لہٰذا اس کو کہو کہ وہ خوش رہے کہ وہ ایک اچھی دنیا رکھتا ہے۔ اب اس میں شاعر نے پیغام اس بات کا دیا ہے کہ انسان جو صبر و توکل کے ساتھ دنیا میں رہتا ہے، اپنے واسطے چاہے تھوڑی ہی چیزیں رکھتا ہے، مختصر دنیا رکھتا ہے اور مختصر زندگی کے ساتھ وہ صبر و توکل کے ساتھ اگر زندگی گزارتا ہے، تو اس کو یہ پیغام دے دو، اس کو یہ بات بتا دو کہ بہت اچھی دنیا میں رہتا ہے، کیونکہ انسان کی حرص و ہوس اور لالچ کا کوئی حد نہیں ہوتی ہے، کوئی اینڈ نہیں ہوتا ہے۔ لہٰذا شاعر کا یہ کہنا کہ جو صبر و توکل سے کام لینے والے ہیں، خواہ اپنے واسطے بہت تھوڑا رکھتے ہوں، بہت تھوڑی چیزیں رکھتے ہوں، لیکن وہ اپنی زندگی خوشی خوشی بسر کرتے ہیں، تو سمجھ لو کہ وہ بہت اچھے ہیں اور اچھی دنیا رکھتے ہیں۔ لیکن حرص و ہوس رکھنے والوں کی کوئی انتہا نہیں ہوتی اور ان کی ایمبیشنز، ان کی خواہشات کبھی پوری نہیں ہوتی، لہٰذا وہ کبھی خوش نہیں رہتے۔ اس لیے انسان کو متوکل رہنا چاہیے، توکل کے ساتھ رہنا چاہیے اور خوش رہنا چاہیے۔ اس بات کی شاعر نے اس میں نصیحت کی ہے۔ اس کے بعد اگلی ربائی ہے 17ویں ربائی ہے کہ ہر صبح کے روئے لالا شبنم گیرت، بالائے بنفشہ در چمن خم گیرت، انصاف مراد غنچۂ خوش میایت کہ او دامن خیشتن فراہم گیرت۔ یہ بھی بہت خوبصورت ربائی ہے، 17ویں ربائی عمر خیام نے، اور اس میں بھی شاعر نے کوئی پیغام دیا ہے اپنے پڑھنے والوں کے لیے۔ اور اس میں جو شاعر نے جو لفظی معنی ہے وہ اس طرح سے ہے کہ ہر صبح کو لالا کا پھول، یعنی خوبصورت سرخ پھول ہوتا ہے، اس کو لالا کا پھول کہا جاتا ہے، جو بہت پرکشش ہوتا ہے گلاب کی طرح، تو کہہ رہے ہیں کہ ہر صبح کا روئے لالا شبنم گر، لالا کا پھول ہر صبح کو اپنے اوپر شبنم رکھتا ہے، یعنی اس کے اوپر اوس گرتی ہے، شبنم گرتی ہے، تو بالائے بنفشہ در چمن خم گیرا، اور اس کے پھول کے اوپر جو بنفشہ ہوتا ہے، جو زیرہ ہوتا ہے، وہ اس اوس کے وزن کی وجہ سے وہ جھک جاتا ہے اور گر جاتا ہے، مطلب جھک جاتا ہے، وہ پھول جو ہے اس کے وزن کی وجہ سے، اوس کے وزن کی، شبنم کے وزن کی وجہ سے وہ جھک جاتا ہے۔ تو شاعر یہ کہتا ہے کہ انصاف مرازہ غنچہ خوش می آیا، اور جبکہ اس کے برعکس جو غنچہ ہوتا ہے، کلی ہوتی ہے، وہ بالکل استادہ ہوتی ہے، کھڑی ہوتی ہے، اور اس کے اوپر شبنم نہیں ٹکتی ہے، شبنم گرتی بھی ہے تو پھسل جاتی ہے۔ تو شاعر کہہ رہا ہے کہ مجھے غنچے کا، اس کلی کا انصاف زیادہ پسند آتا ہے کہ جس کا دامن کے پھول کی طرح پھیلا ہوا نہیں ہوتا بلکہ سمٹا ہوا رہتا ہے، کہ دامن ہے کہ وہ دامن خیشتن فراہم گیرت، کہ جو اپنے دامن کو سمیٹے ہوئے رکھتی ہے، یعنی کلی اپنے دامن کو سمیٹے ہوئے رکھتی ہے، اس لیے شبنم کا وزن اس کے اوپر نہیں ٹکتا اور شبنم استادہ رہتی ہے، اور جبکہ پھول جو ہے اس کا دامن کھلا ہوا ہوتا ہے، پھول کھلا ہوا ہوتا ہے تو اس کے اوپر شبنم ٹک جاتی ہے، اور شبنم کے وزن کی وجہ سے وہ پھول جھک جاتا ہے۔ تو شاعر یہ پیغام دینا چاہتا ہے اس ربائی کے ذریعے سے کہ انسان، جو لوگ اپنے دامن کو سمیٹے ہوئے رکھتے ہیں، کسی کے سامنے اپنے دامن نہیں پھیلاتے، ہاتھ نہیں پھیلاتے، وہ لوگ ہمیشہ خوش رہتے ہیں، وہ کسی کے بار احسان سے جھکتے نہیں ہیں کلی کی طرح۔ اور جو لوگ اپنا دامن پھیلا کے رکھتے ہیں، ہر کہیں ہر در پہ مانگتے پھرتے ہیں، ایسے لوگ خوار اور ذلیل ہوتے ہیں اور ان کو ہمیشہ دنیا اور زمانے کے سامنے جھکنا پڑتا ہے۔ اس بات کی شاعر نے اس ربائی کے اندر نصیحت کی ہے، بڑا نصیحت آموز ربائی ہے اور بہت خوبصورت ربائی ہے۔